تو کوتا خرچی چھ یوان لیکن پونس کم چھ یوان اسی کوت شیخ او غلام شاہ واٹس اپ تھوت کر سر غلام نبی آزاد صاحب چھ 15 انشاء اللہ رحمان اننت ناگس مز یون بٹ صاحب نی سربری مز چھ تا جلسہ سارے لکن چھ اپیل کم سے کم گژھ نمبر 10 ساس دوسر کان چھ سی پٹ اکل گن پٹ وڈ وسن یل میں تو تائی کتی یتہ اس اندرا گاندھی بڑ مہنیو اس گسن اندرا جی نی اس کشیر ہند راہول راجو آج چھ 18 گجر میں تائی مے کس دیکھ مین گے ہرن چودھری گو اخ گلزار چودھری گو بیاخ ڈاک ریشما گو بیاخ دت مین ڈیٹ کس پہلگام میں بڑے بڑے گجر آ رہے بڑے بڑے لیڈر آ رہے اننت ناگ میں مجھے دن کو 100 فون آتے سری نگر سے دمال صاحب خانے کعب یپت زمین پلک اعظم بنول سا گاجس لہذا امس من طاقت امس من پروٹیکشن یوت انصاف کہ یہ کر جموں کشمیر مز مسئلہ حل اس ضرورت زمین نوکری گھس نبرم یت لگن ہزاروں کے تعداد میں یہاں نوکری لگے باہر کے اس گھس سٹیٹ ہڈ واپس ان بے کیا فائز بے گھس بے روزگار نوکری لگ یتک بے روزگار اس اگر میں تھی طاقت دیو بن شکریہ بون گام اخت کت تین ووٹ مے سا نی کت تین کت تین ووٹ مگر ات دن تڑ انشاء اللہ رحمان پھر وہ کمیٹی اخ انشاء اللہ یل میں تو تھی کتو یہ اندرا گاندھی بڑ مہنیو اس گس اندرا جی نی اس کشیر ہند راہل راجو جائے گا ڈوڈا اور کشتواڑ اس کے بعد تو ہم نے گیرا کو پروگرام رکھا نارتھ کشمیر کا بارہمولہ میں اور ساؤتھ کشمیر کا ہم نے رکھا اننت ناگ ڈاک بنگلے میں میں لوگوں سے اپیل کرتا ہوں وہ جوگ در جوگ آئے 15 تاریخ کو وہ کھنبل ڈاک بنگل میں آئے اور اپنے محبوب لیڈر کا خطاب سنے دیکھو نیشنل کانفرنس تو تحریک ہے فاروق صاحب نے ویلکم کیا ہے اس کو پتہ ہے غلام نبی آزاد ایک بہت بڑا لیڈر ہے اور نیشنل لیڈر ہے اس نے اس لیے ویلکم کیا اس کو پتہ ہے کہ آگے آگے دیکھو ہوتا ہے کیا محبوبہ جی نے بھی ویلکم کیا ہم بھی ان کا ویلکم کر دیں الطاف صاحب کو پتہ ہے میری زمین کھسک گئی وہ کہاں رہ گئے لہذا یہاں آئے گا صرف غلام نبی آزاد کی پارٹی اگلا وزیر اعلیٰ ہوگا غلام نبی آزاد ہوگا.